تحریک انصاف کے رہنماؤں نے لاہور میں عوامی تحریک کے عہدیداروں سے ملاقات کی۔ اس موقع پر تحریک انصاف کے رہنما اور پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر میاں محمود الرشید نے کہا کہ پاناما کے چور ڈاکوؤں کے خلاف ہم متحد ہو کر جنگ لڑنا چاہتے ہیں۔ لائک مائنڈیڈ ہم جماعتیں جو ہیں وہ اکٹھی ہو کر اس مافیا کے خلاف، جو ایک پولیٹیکل مافیا ہے اور جس نے گٹھ جوڑ کر کے اس پورے ملک کے اداروں کو، ریاست کے اداروں کو اپنی لپیٹ میں لیا ہوا ہے، اس جکڑ بند کو اور اس اتحاد کو ہم توڑ سکیں۔ این اے 120 میں پی ٹی آئی کی امیدوار ڈاکٹر یاسمین راشد نے کہا کہ ہمارا الیکشن حکومت وقت کے خلاف ہے، حکومت سرکاری وسائل استعمال کرنے سے باز نہیں آئی تو ہم احتجاج کریں گے۔ اگر آپ سرکاری وسائل سارے استعمال کریں گے اور آپ کے منسٹر دندناتے پھریں گے حلقہ 120 کے اندر، اس سے کیا ظاہر ہوتا ہے؟ اس سے یہی ظاہر ہے کہ ہماری الیکشن جو ہے وہ حکومت کے خلاف ہو رہی ہے۔ تحریک انصاف اور عوامی تحریک کے رہنماؤں کی ملاقات میں تازہ ترین سیاسی صورتحال اور این اے 120 میں ضمنی الیکشن کے معاملے پر غور کیا گیا۔ کیمرہ مین عادل نواز کے ساتھ عمبر قریشی، 92 نیوز، لاہور۔